वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सक्खर की सब्जी मंडी में दिन दिहाड़े डकैती की बड़ी वारदात। मुसल्ला डाकू ताजिर से 1.5 करोड़ रुपए लूटकर फरार। ताजिर और मुलाजमीन को यरगमाल बनाया गया। पुलिस हस्बे रिवायत ताखिर से पहुंची है। सीसीटीवी की मदद से तफ्तीश जारी है। शहर में डकैतियों की बढ़ती लहर पर अवाम और समाजी हल्के सरापा एहतजाज है। इस पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ मुख्तियार शामी से। मुख्तियार शामी, बताइएगा। जी, ये सक्खर की सब्जी मंडी है जहां बलूचिस्तान पंजाब सरहद से बड़े पैमाने पर फल और सब्जियां लाई जाती हैं। आज यहां पर 4 मुसल्ला डाकुओं ने मारूफ ताजिर हैं हाजी आलमगीर कुरैशी, उनकी दुकान पर धावा बोला। उनके असले के जोर पर ताजिर और उसके मुलाजमीन को यरगमाल बनाया। वारदात के दौरान डाकुओं ने दुकानदार से 1.5 करोड़ से ज्यादा की नकदी कीमती सामान लूट कर फरार हुए। हैरत अंगेज तौर पर जानते हुए जल्दबाजी में अपनी मोटरसाइकिल भी मौके पर छोड़कर फरार हुए। पुलिस हस्बे रिवायत जो है वो ही ताखिर से पहुंची। मुलजिमान इलाके से फरार हो चुके थे। वाक़े के बाद पूरे इलाके में नाकाबंदी तो कर दी गई है, जबकि सीसी फुटेज कैमरों की मदद से मुलजिमान की शनाख्त और गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। अहम बात यह है कि सक्खर में गुज़िश्ता 2 माह से मोबाइल फोन, मोटरसाइकिल छीनने की वारदातों में खतरनाक हद तक इजाफा हो चुका है। शहरी जो है अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, जबकि सियासी समाजी हलकों ने पुलिस की कारकर्दगी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। सवाल यह है कि सक्खर पुलिस अमन मान की सूरत हाल पर काबू पाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। क्या जराइम पेशा अनासिर बेलगाम हो चुके हैं? अवाम को अब इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ कब मिलेगा? जी, मुख्तियार शामी तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपका शुक्रिया। चेयरमैन मलिर टाउन जान मोहम्मद बलोच, वाइस चेयरमैन सैयद मुजम्मिल शाह और म्यूनसिपल कमिश्नर आगा समीर खान तुरानी की खुसूसी हिदायत पर ईद उल अज़हा के हवाले से मलिर टाउन में साफ सुथराई के इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। डायरेक्टर सैनिटेशन नसीर अयूब और डिप्टी डायरेक्टर सलमान कादरी की निगरानी में तमाम मसाजिद, इमाम बारगाहों और मिसबाह खानों के अतराफ सफाई, रोशनी और चूने के छिड़काव के इंतजाम मुकम्मल किए जा चुके। इसके साथ साथ मरकजी और ज़ेली शाहराहों से आलाइशों को महफूज तरीके से उठाकर ठिकाने लगाने, जरासीम कुश स्प्रे और चूने के छिड़काव को यकीनी बनाने के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं। चेयरमैन मलिर टाउन जान मोहम्मद बलोच ने शहरियों से अपील की है कि वो सफाई सुथराई के अमले में ताउन करें, आलाइशें मुकर्ररा मकामात पर रखें और बल्दियाती अमले के साथ मुकम्मल ताउन करें ताकि मलिर टाउन को साफ, सेहतमंद और खुशगवार माहौल फराहम किया जा सके। चेयरमैन माड़ीपुर हमायूं मोहम्मद खान की ज़ेरे सदारत ईद उल अज़हा के ऑपरेशन पर अमल दरामद करने के लिए हवाले से इजलास का इनेकाद हुआ है, जिसमें म्यूनसिपल कमिश्नर जावेद कमर, वाइस चेयरमैन मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे, सिंध सॉलिड वेस्ट के अफसरान और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर चेयरमैन माड़ीपुर हमायूं मोहम्मद खान ने कहा कि मुसलमानों के इस अहम त्यौहार को उसके शायान शान तरीके से मनाने के लिए हर इकदाम किया जाए ताकि मुसलमान अपने इस फरीज़े को सही से मना सकें। इस मौके पर इलाके को जानवरों की कुर्बानी के नतीजे में होने वाली गंदगी से महफूज और पाक रखा जा सके, नेज़ आलाशें उठाने का अमल बर वक्त मुकम्मल किया जा सके। चेयरमैन माड़ीपुर टाउन हमायूं मोहम्मद खान ने तमाम अरकान काउंसिल और मुतल्लिका अफसरान और सिंध सॉलिड वेस्ट की जानिब से नामजद शुदा ठेकेदार के साथ मिलकर ईद उल अज़हा के तीनों दिनों के प्रोग्राम को फाइनल शक्ल देते हुए तमाम ज़रूरी इक़दामात की तफसील तलब की है, जिस पर सिंध सॉलिड वेस्ट मुतल्लिका ठेकेदार ने बताया कि हमने ईद उल अज़हा के पहले दिन हर यूसी को 12 सुजुकियाँ, दूसरे दिन 9 सुजुकियाँ और तीसरे दिन 5 सुजुकियाँ बमा 3 लेबर और ट्रैक्टर ट्रॉलियों के साथ फराहम की जाएंगी। माड़ीपुर टाउन में 4 मकामात पर डंपिंग पॉइंट होंगे। तमाम मशीनरी और साजो सामान को ईद से एक दिन कबल ही यूसी के वाइस चेयरमैन में तकसीम कर दिया जाएगा। इस मौके पर वहां पर मौजूद सिंध सॉलिड वेस्ट कमेटी के वकास अब्बासी ने कहा कि हम सबको मिलकर काम करना है, क्योंकि ये हमारी भी इज्जत है और टाउन की भी इज्जत का सवाल है। उन्होंने कहा कि मैं खुद तीनों दिन ग्राउंड पर मौजूद रहूंगा ताकि किसी भी किस्म की कमी को मौके से हल किया जा सके। आखिर में टाउन चेयरमैन माड़ीपुर हमायूं मोहम्मद खान ने मीटिंग का इख्तिताम करते हुए कहा कि मैं आप लोगों से और सिंध सॉलिड से ये उम्मीद करता हूँ कि वो अवाम को बेहतर से बेहतर सहूलियात फराहम करने में अपना बेहतरीन किरदार अदा करें। नेज़ उन्होंने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत जारी की कि वो टाउन में शिकायती कैंप लगाएं ताकि अवाम को बर वक्त रिलीफ फराहम किया जा सके।
चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर अली खट्टक का म्यूनसिपल कमिश्नर शाह फैसल टाउन अमजद अली पठान और वाइस चेयरमैन तारिक महमूद बंगश के हमरा शाह फैसल टाउन के हुदूद में वाक़ ईदगाहों और मसाजिद का दौरा और सफाई सुथराई का जायजा लिया। इस मौके पर उनके हमरा डायरेक्टर सॉलिड वेस्ट शाह फैसल टाउन फरहान शब्बीर और शाह फैसल टाउन के अफसरान भी मौजूद थे। चेयरमैन शाह फैसल ने डायरेक्टर सॉलिड वेस्ट को खुसूसी हिदायत देते हुए कहा कि ईद उल अज़हा पर शाह फैसल के अवाम को तमाम मुमकिन बल्दियाती सहूलतें पहुँचाई जाएँ। ईदगाहों पर ईद उल अज़हा की नमाज से कबल पानी का छिड़काव किया जाए और मसाजिद के अतराफ भी सफाई सुथराई का बेहतरीन इंतजाम किया जाए और उसके साथ साथ जहाँ जहाँ इज्तिमाई कुर्बानी के लिए जगह मख्तस की गई है वहाँ पर भी सफाई सुथराई और पानी और चूने के छिड़काव का इंतजाम किया जाए ताकि शाह फैसल के अवाम को सुन्नत इब्राहिमी को अदा करने में किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर अली खट्टक ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि इस साल भी गुज़िश्ता साल पर बेहतरीन इंतजाम किए जाएंगे। ईद उल अज़हा पर शाह फैसल टाउन में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। मैं अपने अफसरान, मुलाजमीन और बल्दियाती नुमाइंदों के हमरा ईद उल अज़हा के तीनों दिन अवामी खिदमत पर मामूर रहेंगे और इसके साथ साथ शाह फैसल टाउन की हुदूद में B&R मिर्ज़ा शारिक बेग की निगरानी में एक टीम तश्कील दे दी गई है जो शाह फैसल टाउन की मेन शाहराहों पर पेच वर्क को ईद उल अज़हा से कबल मुकम्मल करेगी ताकि अवामुल नास को ट्रैफिक की रवानी में परेशानी का सामना न करना पड़े। इस मौके पर म्यूनसिपल कमिश्नर शाह फैसल टाउन अमजद अली पठान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने शाह फैसल टाउन के अवाम को बल्दियाती सहूलियात पहुँचाने के लिए जामे हिकमत अमली तैयार कर ली है और मसाइल का खात्मा हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है और इसके लिए तमाम वसाइल बुरे कार लाए जाएंगे। इस मौके पर वाइस चेयरमैन तारिक महमूद बंगश ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पिछले साल से बेहतर इंतजाम किए जाएंगे और इस साल भी ईद उल अज़हा पर शाह फैसल के अवाम को एक वाज़ से फ़र्क नज़र आएगा। हम शाह फैसल के अवाम की बिला तफरीक खिदमत पर यकीन रखते हैं और ये सब चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर अली खट्टक की मस्बत पॉलिसियों का नतीजा है जिसके मस्बत नताइज सामने आने लगे हैं और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जब शाह फैसल टाउन में मसाइल का जड़ से खात्मा कर देंगे। वेलकम बैक। अब बात करेंगे लियारी की, जहां पर शोबा तालीम से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान वलीद बारकज़ई ने जरदारी हाउस कराची में मुनक़िदा तकरीब के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाज़ाब्ता शमूलियत इख्तियार कर ली है। पार्टी के विजन और क़यादत से मुतासिर होकर वलीद बारकज़ई ने पीपल्स पार्टी ख़वातीन विंग की सदर फरियाल तालपुर से मुलाकात की और पार्टी का बाज़ाब्ता हिस्सा बन गए। इस मौके पर वलीद बारकज़ई ने कहा कि वो पार्टी की तरक्की के लिए पुरअज़्म हैं और कम्युनिटी की खिदमत को अपनी अव्वलीन तरजीह समझते हैं। वलीद तालीम और समाजी बहबूद के लिए नहायत पुरजोश हैं और उनका मकसद अपने इलाके में मस्बत तब्दीली लाकर लियारी की आवाम की जिंदगियों में बेहतरी पैदा करना है। वलीद की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत को लियारी की आवाम में एक उम्मीद की किरण के तौर पर देखा जा रहा है, जहां नौजवान क़यादत की शदीद ज़रूरत महसूस की जाती है। वलीद का अज़्म है कि वो पार्टी के मिशन में भरपूर अंदाज से हिस्सा लेंगे और अपने इल्मो तजुर्बे को इस्तेमाल करते हुए अवामी फलाह बहबूद को फ़रोग़ देंगे। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़वातीन विंग की सदर फरियाल तालपुर ने वलीद बारकज़ई को अपने मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। ऑपोजिशन लीडर सिंध असम्बली अली खुर्शीदी ने कहा है कि इलेक्ट्रिक की बेहिसी और नाक़िस कारकर्दगी ने कराची के शहरियों का जीना मुहाल कर दिया है। गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ अब कार्रवाई की जाएगी कि इलेक्ट्रिक रात के औकात भी गैर एलानिया लोड शेडिंग कर रही है जो कि गैर कानूनी अमल है कि इलेक्ट्रिक के इस इक़दाम के लिए सिंध हुकूमत और ऑपोजिशन एक पेज पर हैं। अली खुर्शीदी ने मज़ीद क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। के फोर्स लोड शेडिंग कर रहे हैं, लोगों की जिंदगियां जो है वो अजाब में मुब्तला हो गई हैं। कंसेंसस के साथ एक बात की कि रात के वक्त की अनअनाउंस्ड लोड शेडिंग फिलफौर बंद होनी चाहिए। बदकिस्मती के साथ कोई खातिर खा जवाब की इलेक्ट्रिक की जानिब से नहीं दिया गया और ये इन प्रिंसिपली इस कमेटी के प्रिविलेज को हर्ट किया है कि इलेक्ट्रिक की इंतजामिया और सीईओ के इलेक्ट्रिक ने, जो कि किसी तौर एक्सेप्टेबल नहीं है। हैदराबाद और सक्कर यानी कि हेस्को और सेप्को की बात कर लूं तो 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग हमारे हैदराबाद से लेकर कश्मीर तक की आवाम, सक्कर की आवाम, शिकारपुर की आवाम, बदीन दादू की आवाम फेस कर रही है, जो किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी की हिदायत पर जायद किराए वसूल करने वाली गाड़ी मालिकान के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया गया है। इस मौके पर कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी ने कहा कि ये क्रैकडाउन शहर भर के असिस्टेंट कमिश्नर्स की तरफ से किया गया है, जिसमें 500 से जायद गाड़ियों को चेक करके 140 से जायद जुर्माने
عائد کیے گئے ہیں۔ کراچی ٹول پلازا پر 6 لاکھ سے زائد کرائے واپس لیے گئے۔ شہر بھر سے مجموعی طور پر 12 لاکھ سے زائد کرائے مسافروں کو واپس کیے گئے ہیں۔ کسی بھی صورت شہریوں کے ساتھ ناجائز کام نہیں کرنے دیں گے۔ ہماری کوشش ہے کہ شہریوں کو ہر صورت ریلیف فراہم کریں۔ کمشنر کراچی سید حسن نقوی اور میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی ہدایت پر ضلع بستی نیو کراچی پاور ہاؤس اور دیگر مقامات پر قائم غیر قانونی مویشی منڈیوں کے خلاف آپریشن کیا گیا ہے۔ دوران آپریشن سڑکوں پر قائم غیر قانونی مویشی منڈیاں ختم کی گئیں۔ اس موقع پر کمشنر کراچی سید حسن نقوی نے کہا کہ کسی صورت غیر قانونی مویشی منڈیاں برداشت نہیں کی جائیں گی۔ شہر بھر میں غیر قانونی مویشی منڈیوں پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینڈ اینٹی انکروچمنٹ عمار احمد نے کہا کہ ہم کسی کے کاروبار کے خلاف نہیں، لیکن حدود سے تجاوز کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ غیر قانونی مویشی منڈیوں کے خاتمے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور KMC ایک پیج پر ہیں۔ تمام کارروائیوں میں ڈائریکٹر سینٹرل سائم عمران، علاقائی پولیس اور سٹاف اینٹی انکروچمنٹ کی ٹیم موجود تھی۔ میونسپل کمشنر لیاری حماد اینزی خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے، جس میں سیکریٹری سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ مبین شیخ سمیت دیگر نے شرکت کی ہے۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر حماد اینزی خان نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ عید الاضحیٰ کے دوران شہریوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کریں۔ اجلاس میں عید الاضحیٰ نے تینوں دنوں کے لیے ایک جامع اور مربوط صفائی اور آلائشیں اٹھانے کا پلان ترتیب دیا ہے، جس کے تحت لیاری ٹاؤن کے تمام علاقوں بالخصوص گنجان آبادیوں، رہائشی محلوں اور تمام UCs میں سینیٹیشن کے عملے کی 24 گھنٹے موجودگی کو یقینی بنانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ تمام سینیٹیشن سٹاف کو عید کے 3 دن پابند کیا گیا ہے کہ کسی کی غیر حاضری برداشت نہیں کی جائے گی۔ میونسپل کمشنر لیاری حماد اینزی خان نے تمام اداروں کو ہنگامی بنیادوں پر فعال کردار ادا کرنے کی سختی سے ہدایت دی گئی ہے۔ چیئرمین چنیسر ٹاؤن فرحان غنی کی زیر صدارت اہم اجلاس کا انعقاد ہوا ہے، جس میں عید الاضحیٰ کے دوران کیے جانے والے انتظامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں وائس چیئرمین ندیم خیالی، میونسپل کمشنر اقرار جلبانی، ڈائریکٹر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ قاضی فیاض، منتخب بلدیاتی نمائندے اور افسران نے شرکت کی ہے۔ اجلاس میں سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے افسران نے عید الاضحیٰ کے پلان سے متعلق چیئرمین چنیسر ٹاؤن کو مکمل بریفنگ فراہم کی۔ اس موقع پر چیئرمین چنیسر ٹاؤن فرحان غنی نے کہا کہ ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ عید الاضحیٰ کے دوران ٹاؤن کا عملہ اور سندھ سالڈ ویسٹ مل کر عوام کو ریلیف فراہم کریں۔ جو پلان بنایا گیا ہے اس پر ہر صورت عمل درآمد کیا جائے تاکہ عوام کو عید الاضحیٰ کے دوران پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ٹاؤن کے تمام افسران و عملے کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ عید الاضحیٰ کے پلان پر عمل درآمد کرنے کے لیے 2 شفٹوں میں کام کیا جائے گا۔ چیئرمین چنیسر ٹاؤن فرحان غنی نے تمام افسران و عملے کو ہدایت کی ہے کہ کسی بھی صورت کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ جو بھی ملازم کسی بھی کوتاہی کا مرتکب پایا گیا اس کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ چیئرمین کورنگی محمد نعیم شیخ نے افسران و پارٹی کارکنان کے ہمراہ الطاف ٹاؤن کا دورہ کر کے پانی کی تنصیب کاری کا جائزہ لیا ہے۔ اس موقع پر چیئرمین کورنگی محمد نعیم شیخ نے کہا کہ پانی انسان کی بنیادی ضرورت ہے، جس کی فراہمی کے لیے ہم دن رات کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہی واحد جماعت ہے جو بلا تفریق انسانی خدمت میں مصروف ہے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بلدیاتی سہولیات عوام کو ان کی دہلیز پر مہیا کریں۔ چیئرمین محمد نعیم شیخ نے تمام جماعتوں کو دعوت دیتے ہوئے کہا کہ ٹاؤن کی بہتری کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ اگر مل کر کام کریں گے تو علاقے کے مسائل جلد از جلد حل ہوں گے۔ ہم سب کو ساتھ لے کر چلنے کی بات کرتے ہیں۔ ہم صرف دعوے نہیں کرتے، ہم کام کرنے پر یقین رکھتے ہیں۔ جہاں جہاں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں یہ علاقے ہیں جن پر کبھی توجہ نہیں دی گئی۔ عید کے بعد ترقیاتی کاموں میں مزید تیزی لا رہے ہیں، جس سے عوام کو مزید ریلیف ملے گا۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا بین الاقوامی دورہ، پاکستان کی جرأت مندانہ موقف پیش کرنے پر سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی جانب سے خراج تحسین پیش کیا گیا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ آج بھارت میں صرف ایک ہی نام گونج رہا ہے اور وہ ہے بلاول بھٹو زرداری۔ صرف پاکستان ہی نہیں، بلاول بھٹو زرداری پورے خطے کے لیے امید کی کرن ہے۔ بین الاقوامی فورم پر بلاول بھٹو زرداری نے پاکستان کا موقف جس دلیری، فہم و فراست اور سیاسی تدبر سے پیش کیا،
وہ قابل تحسین ہے۔ بلاول بھٹو نے واضح الفاظ میں اقوام عالم کو باور کروایا کہ پاکستان امن چاہتا ہے لیکن اپنی خود مختاری اور سلامتی پر سمجھوتا نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو ایسی قیادت کی ضرورت ہے جو عالمی دنیا کے سامنے نہایت اعتماد اور دلیل کے ساتھ پاکستان کا بیانیہ واضح کرے۔ بلاول بھٹو نے دنیا کو پیغام دیا کہ ہم امن کے لیے ہمسایہ ممالک سے باضابطہ مذاکرات کے خواہاں ہیں۔ اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے نہ صرف کشمیری عوام کی آواز بلند کی بلکہ بھارتی جنگی جارحیت کے خلاف بھرپور سفارتی دفاع بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری عالمی سطح پر پاکستان کے مفادات کے بہترین نگہبان ہیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے اپنی قیادت، بین الاقوامی بصیرت اور جمہوری سوچ سے یہ ثابت کر دیا کہ وہی ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی میراث کا تسلسل ہیں۔ بلاول بھٹو کی قیادت، ویژن اور فہم و فراست دراصل بھٹوازم کا تسلسل ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان سمیت ملک بھر کے عوام کو ان پر فخر ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے میونسپل کمشنر افضل زیدی اور دیگر کے ہمراہ سندھ سیکریٹریٹ اور برنس گارڈن کا دورہ کر کے کاموں کا جائزہ لیا ہے۔ اس موقع پر میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ بزنس گارڈن کے پیچھے 2 ٹینک بنائے گئے ہیں جس میں بارشوں کا پانی اسٹور کیا جائے گا۔ ہماری کوشش ہے کہ بارشوں کے پانی کو بھی قابل استعمال بنایا جائے۔ امید ہے کہ ان ٹینکوں میں 2 لاکھ سے زائد گیلن کا پانی سٹور ہوگا جس کو ہم روزمرہ کے کاموں میں استعمال کریں گے۔ بہت جلد پورے شہر میں اس طرح کے ٹینک بنائے جائیں گے جس سے بارشوں کا پانی ضائع نہیں ہوگا۔ سندھ حکومت کے تعاون سے بیشتر منصوبوں پر کام جاری ہے جو جلد مکمل کر لیے جائیں گے۔ جس لحاظ سے شہر کی آبادی بڑھ رہی ہے اس میں اس طرح کے منصوبوں پر کام کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ چیئرمین اورنگی ٹاؤن حاجی جمیل ضیاء کی زیر صدارت عید الاضحیٰ کے انتظامات کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد ہوا ہے جس میں بلدیاتی افسران اور دیگر نے شرکت کی ہے۔ چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے بلدیاتی افسران سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سنت ابراہیم کے موقع پر ہم نے بروقت تمام آلائشوں اور کچرے کو اٹھانا ہے تاکہ اورنگی کے عوام کو اس مذہبی تہوار پر صاف ستھرا اور صحت مند ماحول میسر آ سکے۔ اگر بروقت صفائی ستھرائی نہ کی گئی تو اس شدید گرمی کے موسم میں مختلف بیماریوں کے پھیلنے کا خدشہ ہے جس سے بوڑھے، خواتین اور بچے متاثر ہوں گے۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے کہا کہ گزشتہ 2 سال سے نوجوان میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے عید الاضحیٰ کے بہت شاندار انتظامات کیے تھے۔ ان کے انقلابی انتظامات کی وجہ سے پورے کراچی خصوصاً اورنگی ٹاؤن سے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے تعاون سے عید کے پہلے، دوسرے، تیسرے اور چوتھے دن آلائشوں اور کچرے کو بروقت اٹھایا گیا۔ ٹاؤن چیئرمین حاجی جمیل ضیاء نے کہا کہ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے گزشتہ سال عید الاضحیٰ کے موقع پر اورنگی ٹاؤن میں قائم کلیکشن پوائنٹس اور مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور آپریشن عید الاضحیٰ کی خود نگرانی کی تھی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس سال بھی عید الاضحیٰ کے موقع پر ہماری رہنمائی کریں گے اور سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے تعاون سے گزشتہ سال کی نسبت مزید بہتر اقدامات کریں گے۔ ٹاؤن چیئرمین نے مزید کہا کہ ٹاؤن وائس چیئرمین عفان صغیر صدیقی، میونسپل کمشنر آغا فہد احمد خان، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ، تمام یوسیز کے وائس چیئرمینز، کاؤنسلرز، پاکستان پیپلز پارٹی کے علاقائی عہدیداران اور بلدیاتی افسران سابقہ سالوں میں تمام یوسیز اور علاقوں سے بروقت آلائشیں اور کچرا اٹھایا گیا تھا۔ اسی طرح اس سال بھی عید الاضحیٰ کے خصوصی ایام میں شاہراہوں، اندرونی گلیوں اور تمام یوسیز سے آلائشیں اور کچرا اٹھانے کے لیے آپریشن کی مسلسل نگرانی کریں گے اور عوام سے زیادہ رابطہ رکھیں گے۔ کراچی میں روڈ حادثات میں چند گھنٹوں کے دوران 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ MI کراچی روڈ پر ڈمپر اور چنگچی رکشے میں خوفناک تصادم کے نتیجے میں 10 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ صبح سویرے MI کراچی روڈ پر ڈمپر اور چنگچی میں تصادم کے نتیجے میں رکشے میں سوار 10 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق زخمیوں کی حالت خطرے سے باہر ہے جبکہ ڈمپر اور رکشے کو کرین کی مدد سے ہٹا کر ٹریفک کی روانی کو بحال کر دیا گیا۔ قائدآباد مرغی خانہ پل پر تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے بائک سوار خاتون جاں بحق۔ ادھر اورنگی ٹاؤن خیرآباد آمنہ مسجد کے قریب کار کی ٹکر سے ایک راہگیر جاں کی بازی ہار گیا۔ دوسری طرف ماڑی روڈ پر 2 موٹر سائیکلوں میں تصادم سے ایک بائک سوار فیروز جان سے گیا۔
امیر جماعت اسلامی و صدر الخدمت کراچی منم ظفر خان نے کہا ہے کہ الخدمت نے اپنی قربانی پروجیکٹ کے تحت ہر سال کی طرح اس سال بھی لاکھوں مستحق خاندانوں اور ضرورت مندوں تک قربانی کا گوشت پہنچانے کے لیے فی سبیل اللہ وقف قربانی کا اہتمام کیا ہے، جس کے لیے تمام اضلاع میں قربانی مراکز قائم کر دیے گئے ہیں۔ رواں سال 6000 بڑے اور 4000 چھوٹے جانوروں کی قربانی کا ہدف ہے۔ اس بار اہل فلسطین کے لیے قربانی کا اہتمام اردن، لبنان، قاہرہ، القدس اور غزہ میں کر رہے ہیں، جہاں سے قربانی کا گوشت فلسطینی مہاجرین کے کیمپوں اور 3 پیک فوڈ غزہ پہنچایا جائے گا۔ عملاً ریاست یہ کام نہیں کر رہی ہے، سارا کام مختلف NGOs میں سنبھالا ہوا ہے۔ کام دے گی، اس کے پاس وسائل ہیں، اس کے پاس اختیار مند ہے۔ جو کام آج خدمت کر رہی ہے، اگر اس کے اشرشی کام ریاست کرے تو اس کے نتیجے میں یہ وسائل عوام پر خرچ ہو سکتے ہیں، جو بدقسمتی سے خرچ نہیں ہو رہے۔ اعتماد کا اظہار کیا ہے، الخدمت کی سرگرمیوں پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ہم بلا شبہ کراچی کے رہنے والے لوگوں سے اس بات کی درخواست کرتے ہیں، اس کی اپیل کرتے ہیں کہ آج بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ یتیموں کو، ناداروں کو، مسکینوں کا ہاتھ تھاما جائے، اور اسی طرح معاشرے کے اندر ایسے بے شمار لوگ جو اپنی غربت کی وجہ سے اور جو اپنی سفید پوشی کی وجہ سے اظہار خیال نہیں کرتے، ان کے ساتھ ہیں۔ اور اس موقع پر کراچی کے لوگ الخدمت پر اپنے اعتماد کا اظہار کریں، چرم قربانی کی اس پوری مہم کو جو الخدمت لے کے چل رہی ہے، اس میں اپنی کھال الخدمت کو دیں۔ الخدمت کے والنٹیئرز آپ کے پاس پہنچیں گے، اور اگر الخدمت کے والنٹیئرز آپ کے پاس نہیں پہنچ پائیں تو قریبی دفاتر میں آپ کال دے سکتے ہیں۔ کراچی کے صارفین کے لیے خوشخبری ہے کہ عید کے تینوں دن 24 گھنٹے گیس ملے گی۔ عید الاضحیٰ پر کراچی کے شہری کو گیس کی لوڈ شیڈنگ میں ریلیف دیا جائے گا۔ سوئی صدرن عید الاضحیٰ کے تینوں دن گیس کی فراہمی یقینی بنائے گا۔ ترجمان کے مطابق جمعے کی رات 12 بجے سے ہفتے کی صبح 5 بجے تک گیس کی بندش ہوگی، جس کے بعد ہفتے کی صبح 5 بجے گیس بحال ہوگی اور عید کے تینوں دن بندش نہیں ہوگی۔ ترجمان نے بتایا کہ عید کے تیسرے دن رات 12 بجے تک گیس کی فراہمی بحال رہے گی اور 10 جون سے پرانے شیڈیول کے مطابق گیس کی فراہمی کے اوقات کار بحال ہو جائیں گے۔ ڈیفنس تشدد کیس کے ملزمان کی درخواست ضمانت مسترد ہو گئی ہے۔ مقامی عدالت نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ کراچی میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جنوبی عبدالظہور چاندیو نے ڈیفنس میں نوجوان پر تشدد کے مقدمے میں ملزمان کی درخواست ضمانت مسترد کرنے کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ کراچی کے تمام سب رجسٹرار آفیسز میں سسٹم کی واپسی کے بعد ماہانہ 12 سے 15 کروڑ روپے بھتہ وصولی کا انکشاف ہوا ہے۔ شبی شاہ نے سندھ ریونیو بورڈ میں نجی ٹھیکیداری سسٹم قائم کر کے پوری طرح پنجے گاڑ لیے ہیں۔ شبی شاہ کیسے سسٹم کا بے تاج بادشاہ بنا ہے، اس کے لیے دیکھیں گے راشد خان کی رپورٹ۔ کراچی کے سب رجسٹرار دفاتر میں ایک بار پھر بھتہ خوری کا سسٹم پوری دھوم دھام سے واپس آ گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شہر کے تمام 17 سب رجسٹرار دفاتر سے ماہانہ 12 سے 15 کروڑ روپے بھتہ جمع کیا جا رہا ہے، اور اس پورے سسٹم کی ڈوریں شبی شاہ نامی شخص کے ہاتھ میں ہیں۔ شبی شاہ اس وقت سندھ میں ٹھیکہ سسٹم کا سب سے اہم ترین شخص شمار کیا جا رہا ہے، اور رجسٹرار دفاتر کا سندھ بھر میں سسٹم اب بھی اسی شخصیت کے گرد گھوم رہا ہے۔ شبی شاہ کے 3 قریبی رشتہ دار نما کارندے، جن میں ابو الحسن وجاہت عرف وجی شاہ اور فصیح شاہ شامل ہیں، اس سسٹم کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ معتبر ذرائع کے مطابق اس سسٹم کی ظالمانہ گرفت کی وجہ سے کراچی سمیت سندھ کے شہری رول گئے ہیں۔ ان کا چھوٹے سے چھوٹا اور جائز کام بھی بھاری رشوت کے بغیر نہیں ہو رہا ہے۔ باوثوق ذرائع کے مطابق ٹھیکیدار شبی شاہ ہر ٹاؤن سے کم 30 لاکھ اور زیادہ سے زیادہ 1.5 کروڑ روپے فی ہفتہ وصول کر رہا ہے۔ شبی شاہ کے متعلق یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ اسے 2012 میں بھاری رشوت کے عوض محکمہ ریونیو میں سب رجسٹرار بھرتی کیا گیا تھا۔ اس دوران اس نے ٹھیکیداری سسٹم کے ذریعے اتنا پیسہ کمایا کہ اپنے اہل خانہ کو لندن منتقل کر دیا۔ 2017-18 میں وہ حساس اداروں کی نظر میں آ گیا اور اسے حراست میں لیا گیا، جس کے بعد اس نے سرکاری ملازمت سے استعفیٰ دے دیا۔ استعفے کے بعد اس نے سندھ ریونیو بورڈ میں نجی
ठेकेदारी सिस्टम कायम करके पूरी तरह पंजे गाड़ लिए और पूरे महकमे को यरगुमाल बनाकर अब सिस्टम का बेताज बादशाह बन चुका है। कैमरामैन अबरारुर रहमान के हमरा राशिद खान, 5 न्यूज़, कराची। कराची के बिजली सारिफीन महंगी बिजली और तवील लोड शेडिंग के अजाब से दोचार हैं। ताहम ईद से 2 रोज कबल उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक के लिए बिजली ₹2.99 फी यूनिट सस्ती कर दी है और इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक ये कमी मार्च की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में की गई है और के इलेक्ट्रिक के सारिफीन को जून के बिजली के बिलों में ये रिलीफ मिलेगा। वाज़ेह रहे कि कराची शहर में गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया भी बढ़ा दिया गया। खट्टा मीठा मजेदार फालसे का शरबत गर्मियों की सौगात जो ना सिर्फ जायके में लाजवाब है बल्कि सेहत के लिए भी बेशुमार फायदे रखता है। पाकिस्तान में जून जुलाई के महीनों में फालसे की पैदावार उरूज पर होती है और इस मौसम में फालसे का शरबत हर घर में पसंदीदा मशरूब जाना जाता है। तफसीलात जानेंगे फतेहुल्लाह की रिपोर्ट में। सख्त गर्मी, कड़क धूप और लू के तपेड़ों के बीच अगर मिल जाए खट्टा मीठा ठंडा मज़ेदार फालसे का शरबत तो क्या ही बात है। खोड़ी गार्डन का फालसे का शरबत ना सिर्फ कराची में बल्कि शहर से बाहर भी खास शोहरत रखता है। यहाँ हर वक्त खरीदारों का रश लगा रहता है। लोग दूर दूर से सिर्फ इस खुश जायके का और ठंडे शरबत के मज़े लेने आते हैं। आज का जो गर्मी के लिहाज से तवानाई के हिसाब से बहुत फायदेमंद है। यहाँ जोरिया में हम आए हैं, यहाँ का हम ज़रूर पीते हैं इसलिए कि इनका शरबत बहुत अच्छा होता है। इधर फारसे वालों का शरबत बहुत मज़े का होता है, यहाँ पे फारसे का शरबत ज़रूर बहुत इनका जायके वाला होता है और हम जब भी बाजार आते हैं इसको लाजमी पीते हैं और मैदे और जिगर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। गर्मी में ठंडा होता है, मैदे और जिगर को ये ठंडा रखता है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, गर्मी में इसका इस्तेमाल ज़्यादा होता है। फालसे का शरबत ना सिर्फ जायकेदार है बल्कि गर्मी में जिस्म को ठंडक भी देता है। यह ब्लड प्रेशर, हाजमे और प्यास की शिद्दत में भी बहुत मुफीद है। रोजाना पीने से गर्मी का असर कम महसूस होता है। फालसा ना सिर्फ कुदरती एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर फल है बल्कि इसका शरबत गर्मियों में जिस्म को फौरी तवानाई फराहम करता है। तिब्बी माहिरीन भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि फालसे को खुराक में शामिल करने से गर्मियों के मुज़र असरात से बचा जा सकता है। सख्त गर्मी के बाद जहां दीगर मशरूबियात की मांग में इजाफा हुआ है वहीं फालसे की मांग में भी इजाफा हुआ है। लोगों का कहना है कि फालसे का शरबत खाली गर्मी नहीं भगाता बल्कि जिगर और मैदे को भी तकलीफ बख्शता है। गर्मी के मौसम में कोड़ी गार्डन का ये शरबत किसी नेमत से कम नहीं। कैमरामैन गुलफाम शेख के साथ रिपोर्टर फतेहुल्लाह, 5 न्यूज़, कराची। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए 5 न्यूज़।